जंग बंदी के बाद अब तेल की कीमतें तेजी से नीचे आ रही हैं। 128 अरब रुपए वफाक ने सिर्फ और खर्चे ताकि इस महंगाई को कम से कम सतह पर लाया जाए, लेकिन जाहिर है कि हमारे वसाइल इंतहाई महदूद थे। जो मैंने वादा किया था, हमारी हुकूमत ने वादा किया था कि हम जब कमी आएगी तो एक एक पाई कौम को वापस लौटाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने अवाम से किया वादा पूरा कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी कमी कर दी। पेट्रोल 74 रुपये, डीजल 67 रुपये लीटर सस्ता। पेट्रोल की कीमत 74 रुपये कम होकर 299 रुपये हो चुकी। डीजल 67 रुपये सस्ता होकर 311 रुपये 47 पैसे फी लीटर हो चुका। रात 12 बजते ही पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इत्तलाक हो गया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अवाम की मुश्किलात का बखूबी अंदाज़ा है। लोगों ने मुश्किल सूरत हाल में सब्र तहम्मुल का बेमिसाल मुज़ाहरा किया। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतों में कमी का अवाम को भरपूर फ़ायदा देंगे। मुआशी इस्तेहकाम बरकरार रखने और महंगाई में मज़ीद कमी के लिए मौसर इक़दामात जारी रखेंगे। ईंधन बचत और किफ़ायतशार इक़दामात ख़त्म करने की मंजूरी। दूसरी जानिब शहरियों ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का फैसला खुशाइन करार दिया। हुकूमत से बिजली, गैस और अशिया खुरनोश की कीमतों में भी कमी का मुतालबा कर दिया। हमारी इस गवर्नमेंट का बड़ा एहसन इकदाम है पेट्रोल की कीमतें कम करने का। ये इस टाइम की ज़रूरत भी थी अवाम की, और इन्होंने बहुत अच्छा स्टेप लिया है पेट्रोल की कीमत कम करके। इससे ये है कि हमारे कारोबार में भी इजाफा होगा। पेट्रोल की मसनूआत में कमी की गई है, हम बहुत खुश हैं। हमें ये वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से रिलीफ मिला है। ठीक है, महंगाई में थोड़ी सी कमी होगी। पेट्रोल कम होने से पहिया चलेगा, आपकी मौशी हालात बेहतर होंगे, और इस बात के ऊपर हम शहबाज शरीफ का शुक्रगुजार हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का टेलीफोनिक राबता। वज़ीर-ए-आज़म ने मोहम्मद बिन सलमान को इस्लामाबाद अमन मुआहदे पर दस्तखत की मुबारकबाद दी। अमन कोशिशों में सऊदी वली अहद की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का शुक्रिया अदा। शहबाज शरीफ ने कहा कि खलीज ममालिक की मजबूत हिमायत से ही ईरान अमरीका अमन मुआहदा चंद माह में तय पाया। मोहम्मद बिन सलमान ने अमन मुआहदे पर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ख्वाहिशों को सराहा। इज्जत की तलाश में सदियां गुजर जाती हैं, लेकिन उनको वो इज्जत न मिली जो आज पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने अता फरमाई है। सबसे ज्यादा कलीदी रोल फील्ड मार्शल शहीद आसिम मुनीर का है, जिन्होंने अमन के क़याम के लिए ये 2.5-3 महीने नींद को आंखों में बसाए शबाना रोज अंत तक काम किया। ईरान अमरीका मुआहदे में पाकिस्तान को तारीख़ी इज़्ज़त मिली। आज दुनिया के हर खित्ते में पाकिस्तान का नाम गूंज रहा है। अमन मुआहदे में कलीदी किरदार फील्ड मार्शल का है। सईद आसिम मुनीर ने 2.5-3 माह अमन के लिए अनथक कोशिशें की। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का किरदार भी लायक़ तहसीन। वज़ीर-ए-आज़म का कौमी असम्बली में इजहार ख़याल। अपोजिशन को भी मिलकर कामयाबी का जश्न मनाने की दावत दी गई। कहा कि कौमी वहदत के लिए हम एक हैं और एक रहेंगे। पूरी दुनिया को पैगाम जाना चाहिए कि सियासी इख्तलाफात के बावजूद कौमी मफाद में हम सब मुत्तहिद हैं। कई ममालिक को ऐसी इज़्ज़त की तलाश में सदियाँ गुजर जाती हैं जो पाकिस्तान को मिली। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने फ़ोन करके पाकिस्तान और फील्ड मार्शल का नाम लेकर शुक्रिया अदा किया। शहीद सुप्रीम लीडर की नमाज जनाज़ा में शिरकत की दावत दी। उन्हें यकीन दिलाया कि हमारा वफ़द ज़रूर शिरकत करेगा। सदर ट्रंप के अहकामात नज़रअंदाज। इसराइल के जनूबी लबनान पर हमले, 116 अफराद शहीद। ईरान का अमरीका पर मुआहदे की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम। पासदारान इनकलाब का एक बार फिर अपना हरमज़ बंद करने का ऐलान। ईरानी स्पीकर बाकिर कालिबाफ ने खबरदार किया कि इसराइल ने जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी की। तबाहकुन जवाब देने में ज़रा भी नहीं हिचकिचाएंगे। जंग के दौरान एक बार सबक सिखाया जा चुका, दोबारा उसी रास्ते पर चलने की कोशिश की तो ज़्यादा सख्त जवाब मिलेगा। ईरानी स्पीकर बाकिर कालिबाफ ने खबरदार कर दिया। बासर आगची ने कहा कि लबनान समेत तमाम महाजों पर जंगबंदी यकीनी बनाना अमरीका की जिम्मेदारी है। दूसरी जानिब इसराइल और हिज़्बुल्लाह में जंगबंदी पर इत्तफाक हो गया। अमरीकी सीनियर अहदेदारान के मुताबिक मुआहदे की तश्कील में अमरीका और कतर के मुज़ाकरातकारों ने अहम किरदार अदा किया।
ایران کے ساتھ 60 دن میں حتمی ڈیل کرنی ہوگی، حتمی ڈیل نہ ہوئی تو ہم وہ کام کریں گے جس سے ایران کو خوشی نہیں ہوگی۔ مجھے نہیں لگتا کہ ایسا کچھ کرنا پڑے گا، حتمی ڈیل ہو جائے گی۔ امریکی صدر کا میری لینڈ میں تقریب سے خطاب، کہا کہ اب ہرمز میں آمد و رفت بحال، 700 جہاز گزر رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی پھر پاکستانی قیادت کی تعریفیں، وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کو خراج تحسین، بولے فیلڈ مارشل عاصم منیر عمدہ شخصیت ہیں، پاکستان نے ایران کے ساتھ معاہدے میں بہت مدد کی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا ٹیلی فونک رابطہ، اسرائیل کی جانب سے لبنان میں سیز فائر خلاف ورزیوں پر تشویش کا اظہار۔ اسحاق ڈار نے ایران امریکہ معاہدے پر ایرانی قیادت اور عوام کو مبارکباد دی۔ عباس اراغچی نے ثالثی کی کوششوں پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ دوسری جانب پاکستان، ترکیہ، سعودی عرب اور مصر کے وزرائے خارجہ کا اہم اجلاس 21 جون کو متوقع، خطے کی صورتحال اور آئندہ کے لاہے عمل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا کل مصر روانہ ہونے کا امکان۔ خیبر پختونخوا کے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پنشنز میں 7% اضافہ، کم از کم اجرت 45,000 روپے مقرر کرنے کی تجویز پیش۔ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی نے آئندہ مالی سال کا 2170 ارب روپے کا بجٹ پیش کر دیا۔ اگلے مالی سال کا بجٹ 48 ارب روپے خسارے کا ہوگا۔ آئندہ مالی سال کے ترقیاتی پروگرام کے لیے 524 ارب روپے کی تجویز، صحت کے لیے 334 ارب، تعلیم کے لیے 468 ارب روپے مختص، صحت کارڈ پر 41 ارب خرچ کر کے 3 کروڑ 20 لاکھ افراد کو علاج فراہم کیا جائے گا۔ صوبے میں امن و امان کے لیے 191 ارب روپے مختص۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے وفاقی حکومت کے لیے گرانٹ بانی پی ٹی آئی کی ملاقات سے مشروط کر دی۔ خیبر پختونخوا بجٹ اجلاس کے دوران اپوزیشن کا شور شرابہ، اسپیکر ڈائس کا گھیراؤ، ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دیں، خوب نعرے بازی کی۔ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی نے بجٹ تقریر کے دوران کہا کہ اپوزیشن اراکین حوصلہ رکھیں، انہیں پانی پلایا جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر وفاقی وزیر خزانہ کی پی ٹی آئی رہنماؤں سے ملاقات، فاٹا اور NFC ایوارڈ پر تحفظات سے متعلق بات چیت۔ وزیر خزانہ نے IMF سے بات کر کے ٹیکس معاملات حل کرانے کا وعدہ کیا۔ وزیر اعظم نے میثاق استحکام پاکستان کو کہا کہ یہ آفر اب بھی ہے، ہم اپوزیشن کو اب بھی سیاسی مشاورت کی آفر کرتے ہیں، مولانا فضل الرحمان کے تحفظات دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کی میڈیا سے گفتگو۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے کہا کہ حکومت کے ساتھ سیاسی معاملات پر کوئی بات نہیں ہوئی ہے، میثاق جمہوریت کے لیے تیار ہیں، ملک ہمارا، ادارے ہمارے ہیں، تمام معاملات کو سیاسی انداز میں حل ہونا چاہیے۔ فاٹا اور پاٹا کے حوالے سے حکومتی وفد سے بات چیت کی، ہم نے واضح کیا کہ وہاں پر ٹیکس نہیں لگنا چاہیے۔ حکومتی وفد نے بجٹ پر ہمارے نکات کو تسلیم کرنے کی حامی بھری ہے۔ پیٹرول مصنوعات فروری کی قیمتوں پر واپس آنی چاہیے۔ عالمی مارکیٹ میں پیٹرول 3% مہنگا ہوا، حکومت نے قیمتیں 20% بڑھا دیں۔ پیٹرولیم کی عالمی سطح پر 17% قیمت بڑھی تو حکومت نے 55% بڑھا دی۔ حکومت عوام سے سنجیدہ ہو جائے اور درست اعداد و شمار ہی پیش کرے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ امریکہ ایران معاہدہ اچھی بات ہے، اس سے امن آئے گا، امید ہے پاکستان اب معاملات کو بہتر رکھنے پر نظر رکھے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا پیٹرولیم قیمتوں میں کمی کے اعلان کا خیر مقدم۔ ٹرانسپورٹ اور گڈز کرایوں میں کمی کے لیے فوری اقدامات کا حکم۔ مریم نواز نے کہا کہ مشکل صورتحال میں بھرپور ساتھ دینے پر عوام کے شکر گزار ہیں۔ دوسری جانب وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدر اہم اجلاس، مریم نواز نے انسٹیٹیوٹ آف سرجیکل آرتھوپیڈک چلڈرن ہسپتال 4 کی منظوری دی۔ پلاسٹک سرجری، بون سینٹرز اور انسٹیٹیوٹ آف جینیٹک اینڈ بلڈیز بھی بنایا جائے گا۔ اپوزیشن لیڈر نے تقریر میں اسیروں کا ذکر کیوں کیا؟ پنجاب اسمبلی میں حکومتی ارکان کا ایوان سے واک آؤٹ۔ صوبائی وزیر خزانہ مجتبیٰ شجاع الرحمان نے کہا کہ ہم یہ باتیں سننے کے لیے نہیں آئے تھے، اپوزیشن لیڈر نے بجٹ پر تو کوئی بات ہی نہیں کی۔
قلعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا احتجاج بادشاہ اور کشمیریوں نے ناکام بنا دیا. آزاد کشمیر میں انتخابات کی تیاری عروج پر. 33 حلقوں کے 530 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے. مہاجرین کے 12 حلقوں کے 120 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے. چیف الیکشن کمشنر جسٹس غلام مصطفیٰ مغل انتخابات کو شفاف بنانے کے لیے پرعزم ہیں. مسرور نالا ڈگ سے بھارتی ساختہ اینٹی ٹینک مائن برآمد ہوا. بھارتی ساختہ اینٹی ٹینک مائن 18 پاؤنڈ وزنی ہے. سیلابی پانی میں بہہ کر آئی. بم ڈسپوزل اسکواڈ نے اینٹی ٹینک مائن کو نقارہ بنا کر تحویل میں لے لیا.